بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. عابد راجہ چینل کی طرف سے آج میں اپنے دوستوں کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ایک بہت ہی پیارا فرمان بتاؤں گا. اس سے پہلے میں اپنے تمام دوستوں سے گزارش کروں گا کہ اس ویڈیو کو آپ نے آگے ضرور شیئر کرنا ہے. تو شروع کرتے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا, جو شخص اپنے بھائی کی ضروریات یا ضرورت پوری کرے, اللہ تعالیٰ اس کی ضرورت پوری کرے گا. جو شخص کسی مسلمان کی ایک مصیبت کو دور کرے, اللہ تعالیٰ اس کی قیامت کی مصیبتوں میں سے ایک بڑی مصیبت کو دور فرمائے گا. اور جو شخص کسی مسلمان کے عیب کو چھپائے, اللہ تعالیٰ قیامت میں اس کے عیب چھپائے گا. بخاری کی حدیث ہے. پھر ایک بار سن لیں. جو شخص اپنے بھائی کی ضرورت پوری کرے, اللہ تعالیٰ اس کی ضرورت پوری کرے گا. جو شخص کسی مسلمان کی ایک مصیبت کو دور کرے گا, اللہ تعالیٰ اس کی قیامت کی مصیبتوں میں سے ایک بڑی مصیبت کو دور فرمائے گا. اور جو شخص کسی مسلمان کے عیب کو چھپائے, اللہ تعالیٰ قیامت میں اس کے عیب چھپائے گا. بخاری کی حدیث ہے. میں اپنے دوستوں سے گزارش کروں گا کہ اس پر آپ نے ضرور عمل کرنا ہے, اور ایک دوسرے کی مدد کیا کریں, ایک دوسرے کا خیال رکھا کریں, اپنے پڑوسیوں کا زیادہ خیال رکھا کریں, رشتہ داروں کا خیال رکھا کریں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.